السلام علیکم ناظرین، میں تو میزبان جام حفیظ اللہ کم لاتی ہوں تسا نہیں پیو ایچ کے ٹی وی سب کا تے ماشاء اللہ ہوں کافی چیر پہلے پہلے منجی رادیا سے سارے جی کو آدھے سے ہوں مسرن پہ گئے کہ چاول بھرن پہ گئے یہ چیز آج اسان دوست نے شیئر کرے سوں کیونکہ جڑا میرا پہلا کیا رہا جو کو پہلے پہلے رہی کیتی ہا سے چوپا ماریا سے تا وہ جو ہے ہوں آگے ہوں تو لکھے کہ نسارا شروع تھی چکے تو میں کہ دوستوں کو دسوں جو نسارا کیویں ہوں کیویں چاول بن دین یہ چیزاں آج دے حال وال ان شاء اللہ تو پوائنٹ تک لیندے ہی رہسوں حال وال تسا میرا مہربانی کرسو سارے ایچ کے ٹی وی 70 کو سبسکرائب کرے سو گھنٹی کا بٹن والے گھر سو چکے تو آپ تا چاہیے ناظرین ماشاء اللہ نسارا شروع تھی چکے کھیلے تھے پیو یہ ہوں حال ہی جی چاول کا نشان بن دے چھوٹا چھوٹا پہلے پہلے تو وہ نشان بن چکے ہیں جو ہی سٹا موٹا تھی سے جو ہی سٹا لمبا تھی سے چاول بھی ہوں لمبا تھی سے دیکھ سک دو ان شاء اللہ زیادہ کو زیادہ 20 جڑے 25 جڑے درمیان یہ کٹی جانتے آوے سے تیار تھی ویسے پکوے سے کیونکہ سب تو پہلے پہلے لاتا سے زیادہ عرصہ تھی گیم کو لگی ہوئی تو یہ دیکھ سک دو کافی جڑا زیادہ ان نسارا تھی چکے دیکھو ناظرین بالکل پیارا جا نسارا دیکھو یہ بالکل سٹا تو کلوز کرتے لکھے تھے پیسے دیکھ سکو سارا